اسلام علیکم پجن کارنر چینل چ خوش آمدید بھائی جان جوں سرے خرگوش اکھاں دے چوہے تے جو مرضی انہاں نوں کہہ لو جناب تہاڈی مرضی اٹھ ٹوٹل ٹھیک ہے اے دیکھو ایک دو تین چار پانچ چھ سات اٹھ وچ لاکھے جوں سرے چوہے ٹھیک ہے جی سیال کوٹیاں ورگے کل سرے کل دمبے چوہے ٹھیک ہے جی چاہے خرگوش اکھاں کہہ لو چاہے چوہے کہہ لو جو مرضی کہہ لو بھائی جان دیکھو اٹھ ٹوٹل اکو گھروں لے کے آتے ہیں تے سب تو پہلے دوستوں کو درخواست یہ آ کہ میں پجن اینڈ پیرٹ چینل دے ایک جمعے والے دن قرآن دازی کرنی ہے تو جوڑا فری دینا وا ٹھیک ہے جی جمعے والے دن قرآن دازی کرنی ہے جوڑا فری دینا وہ چینل سبسکرائب کرو تو اس جوڑا بھی لگا اتنے مفت جوڑا بھی میں لیا اس ویڈیو کے تھلے کمنٹس کر لو ٹھیک ہے وہ کمنٹ کرو گے جہاں کے کمنٹس ہو گئے کمپیوٹر آٹومیٹک قرآن دازی کرے گا تو سرکار میری اتوں ان شاء اللہ قرآن دازی جہاں نکلے انہوں آپ جوڑا فری دیں گے جوڑا بہت اچھا ماشاء اللہ ان شاء اللہ رزلٹ بھی آئے گا جوڑے کا بھرا جی یہ گل یاد رکھو یہ نہ کہ وہ بھی فری چ دینا تو ماڑ دین دیکھو کساں یہاں دیا ٹھیک ہے میرا بھائی یہ خرگوش ہے کبوتر آ وہ بھائی جی کئی بندے بیٹھے نا اپنے آپ کو سمجھتے پتا نہیں اِسی کی ہاں وہ جی منہ ادا دیا اکھان کے کبوتر چاہیے کسی کے کہن تو میں ایک گھر جا کے نا لب گئے بڑے لبے بڑے اوکھے لبے ایک گھر چو لب گئے جناب تو سارے ہی اوکے لے لے وہ کہتا میرے لیے لے لیں جنے کے بھی ہوئے میں لے لوں گا جنے کے ہوئے لے لوں گا تم میرے لیے لب کے لے آئی میں وہ لب لے بھاجی کبوتر میں لب لے جب میں دکھائے گل ہو گئی جی پسند آ جی بھیج دیں منو تو جب پیسے دن کی واری آئی ادو ادا بیٹھا جدا بس چھڑ دیو گل ادا کہتے جی اِسی بڑے فنے کھاں وا یہ وہ کچھ لوگ کہہ دیندے لیکن شہ وکنو نہیں دینی ہوں یہ بھاجی اٹھ پیس آ چھ ہزار روپئے دے آ ٹھیک آ خرگوش اکھے کبوتر سارے میں تمہیں اکھان پھڑ کے تو ہونا خرگوش اکھے کبوتر اٹھ پیس چھ ہزار روپئے دے جڑے بھرا کی سمجھتے دیکھو بچ چھاپدار بھی آ بچ لاکھے بھی آ ٹھیک ہے یہ جوں سرے چوہے جڑے آ یہ بھی آ مادیاں وا دو یہ بھی مادی آ یہ جی یہ بھی پٹھی آ یہ دو پٹھے آ یہ انڈے تو جڑے بیٹھے دونوں پٹھے آ تو ایک پٹھا وہ لاکھا وا ٹھیک ہے جی میرا خیال آ یہ تین پٹھے آ تین پٹھے آ تو پانچ جڑیاں وا مادیاں وا صحیح ہے میرا بھائی یہ ذرا فڑے سے بڑے اوکھے پھڑ ہوئے آ پھڑ نہیں ہوتے دیکھو کساں وجود انہوں کے ڈائمنڈ بریڈ جنوں کہتے ہیں یہ بھاجی اٹھ پیس چھ ہزار روپئے کے ایک ہے گا بھائی بیٹھا بڑی دور میں کہنا کچھ نہیں گا انہیں منوں کہہ کے منگوائے سے جدو میں لے کے آتے تو ادو بس وہ بہ گیا جھاگ منگو میں نہیں لینے میں نہیں میں اچھا میں تینوں پیسے بھیج دا لے پیسے بھیج دینا اج اٹھ دن ہو گئی ہو جب بھی نہیں دتا واٹس ایپ سے میسج کر کر تھک گیا جواب نہیں دتا بھی تو بھائی نہیں لینے دستا گا بھائی میں نہیں لینے یہ کہڑا وکنو شہ رہن دی ادھر دیا شہوا جہیا کسی کسی کو ہوں مسا ہی لبھ دیا بھائی ہاں جی میں تمہیں یہاں کے بھائی ہڈی جوڑ تو ہونا وا جی شوق کرو ان شاء اللہ ٹھیک ہے جی یہ ٹائڈ جوڑتا میں تمہیں جوڑ بھی دوں تمہیں آپ کہو کہ واقعی ٹائڈ یہ دیکھو جی یہ اکھ تھلے واہ جہاں نظر آ رہی ہے یہ دیکھو ڈائمنڈ بریڈ ٹھیک ہے میرے بھائی تو یہ پارے کا یہ کنی نکلن دے آخری جوڑ دیکھ لو بھائی جان دیکھو ہوں جوڑ ترا یہ دیکھو یہ ہڈی آ رہی ہے یہ پانچ چار پانچ انگلوں کی ہڈی تو یہ جوڑ ٹائڈ بھاجی جوڑ بالکل ہڈی کے نال تو ٹائڈ جوڑا کوئی نہیں وقفا ہے گا بھی جوڑ سے وقفہ ہوگی صحیح ہے جی یہ لاکھا کبوتر تمہیں پتا ہونا جی یہ دیکھو لاکھے چوہے بہت گھٹ لوگ جو کہ جڑے بریڈ سمجھتے نسل بنا دیا بھائی جان ہاں جی یہ چیزاں دیا نسل بنا اگلے یہ دیکھو ذرا لاکھا بھی یہ بھی اکھ دیکھ لو لو جی ہوں دیکھ لو یہ اکھ ٹھیک ہے جی یہ دیکھو پلک بالکل چٹی ٹھیک ہے بھائی جان پلک بالکل چٹی تو اکھ بالکل ڈائمنڈ پچھوں نظر آتی پچھوں دانا بھی نظر آتا رنگ بھی نظر آتے ہیں تو اکھ کی لالگی بھی نظر آتی ہے دیکھ لو پار صحیح ہے جی یہ ماشاء اللہ کبوتر بہت تیز ہے دیکھ لو پار چھ ہزار روپئے کے اٹھ کبوتر بھائی جان یہ چھاپدار مادی تم دکھا نسل بناؤ اڑاؤ بھائی یا کئی کبوترے بھی بڑے اڑتے ہیں ہاں جی یہ اپنے فیصلہ باد کے بڑے بڑے شکاریاں کو کبوتر پے آ بھائی جان ہاں جی یہاں اگلے کراس پا کے بچے شام شام تک اڑاؤں ہیں میرا بھائی اللہ کی رحمت کے نال یہ دیکھو چھاپدار مادی بھی دیکھ لو دیکھو جی آپ کوئی شاید رکھنی نہیں یہ پلک دیکھ لو دیکھو جی یہاں جو نسل لوگ بنا نسل آ بریڈا چوہے فرانسے پتا نہیں کی کچھ یہاں جو بنتا وا گولڈن کبوتر بنتے آ بانکے بنا لوگ یہاں چو ٹھیک ہے نا صاف اکھان کے کبوتر لا کے اکھان کو میلی کر کے نیلی اکھ بنا لال اکھ بنا گولڈن اکھ بنا بڑی اکھان بنا یہاں چو یہ دیکھو ٹھیک ہے جی یہ دیکھ لو ماشاء اللہ ہر پاس پورے کبوتر آ کوئی کمی پیشی نہیں ہے یہ مادی آنڈیا کی آئی سی تو میں تو میں پتا نہیں جوڑ کھلا لیکن یہ آنڈیا کی آئی سی یہ دیکھ لو میرا بھائی گور دے نال جن سمجھ آن یار یہ صرف دو کبوتر کلی مادی ہے جڑی ہے یہ مادی ٹھیک ہے جی
ਤੇ 1 ਲੱਖ ਆ ਕਬੂਤਰ, ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦੀ ਕੀਮਤ ਆ ਭਰਾ ਜੀ 3-3 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਪੀਸ ਵੇਚ ਦਿਓ। ਇਕੱਠੇ ਲਿਆਉਂਦੇ ਸੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵਾਰੇ ਦੇ ਲੱਭੇ ਆ, ਆਪਾਂ ਭਰਾਵਾ ਦੇ ਤੇ, ਬਲਕਿ ਘਾਟਾ ਹੀ ਖਾਧਾ ਵਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਉਣ ਜਾਣ ਦਾ ਖਰਚਾ ਵੀ ਕੱਢ ਲਿਆ ਵਾ, ਸਿਰਫ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਇਨਾਹ ਦੀ ਖਾਤਰ ਕਿ ਯਾਰ ਜ਼ਬਾਨ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿਸੇ ਲਈ, ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਲਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਭਾਵਾਂ ਵੈਸੇ ਪੂਰੇ ਪੈਸਿਆਂ 'ਚ ਵੀ ਦੇ ਦਿਓ, ਘਾਟਾ ਵੀ ਖਾ ਲਓ, ਕੋਈ ਰੋਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਹਾਂਜੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਣਾਓਗੇ ਤਾਂ ਸੌਖੀ ਪਾਓਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇਹ ਦੇਖ ਲਓ ਭਾਅ ਜੀ, ਇਹ ਡਾਇਮੰਡ ਬਰੀਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਦੇਖੋ ਪੱਠਾ, ਇਹਨੂੰ ਕੱਟ ਕੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਡਾਓ, ਇਹਨੂੰ ਉਡਾ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਬਾਜ਼ੀਆਂ 'ਚ ਪਾਓ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੋਹਰ ਲਵਾਏਗਾ ਪੱਠਾ। ਇਹ ਪੱਠੇ ਭਾਅ ਜੀ ਗਰਮੀ ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਕਬੂਤਰ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਦੇਖੋ ਇਹ 'ਚੋਂ ਗੋਲਡਨ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਥੱਲਿਓਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਆ ਵਾਹ ਜਿਹਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣੀ 'ਚ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਕਲੋਜ਼ ਕਰਾਂ, ਦੇਖਿਓ ਅੱਖ ਥੱਲਿਓਂ ਲਾਲ ਗਈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਹ ਜਿਹਾ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗੀ ਪੱਠਿਆਂ ਦੀ। ਇਹ ਡਾਇਮੰਡ ਬਰੀਡ, ਇਹ ਦੇਖਿਓ ਤਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਥੱਲਿਓਂ ਪਿੱਛੋਂ ਲਾਲ ਗਈ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਆ ਰਹੀ ਨਜ਼ਰ, ਦੇਖੋ ਥੱਲਿਓ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਗੋਲਡਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਣਨੀਆਂ ਵਾ, ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਗੋਲਡਨ ਬਣਨੇ ਪੱਠੇ, ਪਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੰਨੀਆਂ ਪੱਠ ਦੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ ਭਾਈ ਜਾਨ 8 ਪੀਸ 6 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਦੀ ਕੀਮਤ, ਠੀਕ ਆ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ।